मैं यहाँ अकल को कोई दखल है, जाने जान वाला या ले जान वाला। अकल के घोड़े दौड़ाओगे तो सोचोगे ये कैसे हो सकता है। एक तरफ सवारी की रफ्तार इतनी है कि जनाब दूर की सवारी है और फिर हद निगाह तक उसका पहला कदम है, और एक तरफ सवार की निगाह ये है मरर तो अला कब्र मूसा वह वह कैम युसल्ली फी कब्रिही, कि मैं मूसा अलैहि सलाम की कब्र से गुजरा तो वो क्या कर रहे थे, कब्र में खड़े होकर सलात पढ़ रहे थे। ये सही मुस्लिम की हदीस है जनाब, तो मैं आपको कहानी नहीं सुना रहा, ये तो सही मुस्लिम की, ये तो हदीस है ना जनाब। हाँ जी, सियाह सिद्दा की हदीस है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र से गुजरा तो वो क्या कर रहे थे। अब सलात का माना कोई भी है, मुख्तलिफ बुजुर्गों ने बयान किया। हाँ जी, तो नमाज भी इसका माना है, सलात का दुरूद सलाम भी इसका माना है, दुआ भी इसका माना है, इसको तकरीबन बेशुमार मानी है। तो चाहे वो हुजूर की जात पे दरूद पढ़े, चाहे वो नमाज पढ़े, वो नबी है अल्लाह के। हाँ जी, इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्द अन ताकुल अजसामल अंबिया, अल्लाह ने जमीन के ऊपर हराम कर दिया कि वो नबियों के जिस्म को छुए। हाँ जी, तो फरमाया कि वो क्या कर रहे थे, नमाज देखने वालों ने क्या कर लिया, और सवारी भी कितनी। यहाँ दौड़ाएं अकल के घोड़े, कहें ये कैसे हो सकता है, क्यों कर हो सकता है जी। इतनी मिट्टी होती है ऊपर तो जनाब, वो फिर इतनी तेज सवारी थी तो जनाब कैसे हो गया, ये यहाँ बात नहीं है। मैं कहता हूँ आज जहाँ पुरफितन दौर है ना, मैं अभी एक चीज मैंने लिखी, जहाँ इतना ये पुरफितन दौर है उतने बहुत सारी एक और बात भी है कि हमारे लिए साइंस ने कुछ चीजें क्या कर दी हैं, आसान भी कर दी। हाँ, जहां फितने फैलाए हैं वहां एक, आप एक चीज देखिए, एक घर बना नहीं है, घर बना नहीं है, घर तैयार नहीं हुआ, लेकिन क्या आप कंप्यूटर के ऊपर घर कमरे बना लेते हैं, ड्राइंग रूम भी बन गया, पूरा नक्शा बन गया, गेट भी, यहां तक कि जो अलमारियां जो बर्तन है वो भी। आप बाहर बैठे हैं और आपको कंप्यूटर के अंदर दिखाया जा रहा है कि आप घर में दाखिल भी, गेट खोला जा रहा है, दाखिल हो रहे हैं जनाब। इस तरफ वॉशरूम भी है, वॉशरूम के ऊपर कमोड भी आपको क्या आ रहा है, वो अभी आपका प्लाट खाली है, प्लाट आपका खाली है, लेकिन कंप्यूटर के अंदर आपके उस 10 मरले के कनाल के प्लाट के ऊपर घर बना हुआ कि नहीं बना हुआ, नक्शे में क्या हो गया, घर बन गया कि नहीं बन गया, लेकिन आपका प्लाट क्या है, खाली है, प्लाट आपका खाली है। अब कुछ लोगों ने वहां इतराज किया जब नबी सलाम ने उन्हें बताया ना कि जनाब मैं गया, उन्होंने कहा जनाब ये कैसे हो सकता है। उनमें से काफी खाक लोग थे जो दुनियावी इतबार से कई दफा गए हुए थे, वहां मस्जिद जो है बैतुल मुकद्दस के अंदर शाम के सफर करते थे, ताजिर थे, कई दिन महीने वहां रहते थे जनाब। उन्होंने कहा जी हम मसला हल कर लेते हैं, हम क्या कर लेते हैं, मसला हल कर लेते हैं। अगर ये रात को वहां गए हैं तो फिर हम पूछते हैं ना इनसे कि वहां क्या क्या था, वहां क्या क्या था, दरवाजे कैसे हैं, अलमारियां कैसी हैं, रोशनदान कितने हैं, सुतून कितने हैं, है जी, दरवाजों का कलर क्या है, फला चीज है। लेकिन सही बताएं ईमान से, क्या जो बंदा वहां जाए और जाकर थोड़ी देर बैठ के वहां से चला जाए तो उसको क्या याद रहता है। 15 साल होने को है मुझे यहाँ, मुझे अभी तक जो है पूरी नहीं पता कि मस्जिद में कितने पंखे लगे हुए। रब की कुदरतों के कुर्बान जाए, जिस रब ने बुलाया ना बैतुल मुकद्दस में, उस रब ने बैतुल मुकद्दस यार के सामने भी कर दी। हाँ, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फतफिक्तु उखबिरुहुम अन आयातिही व अन अनज़ुरु इलैहि। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे पूछते थे, मुझे काफिर खड़े होकर क्या करते थे, पूछते थे, व अन अनज़ुरु इलैहि, मैं देख देख के बताता जाता। मैं क्या करता था, देख देख के उन्हें बताता जाता था, देख देख के। जिस रब ने महबूब को वहां बुलाया था, उस रब ने महबूब के सामने सारे पर्दे हटा के बैतुल मुकद्दस हुजूर की आंखों के सामने कर दिया। हाजी, अल्लाह की कुदरतों के ऊपर
شک کرنے والوں دیکھو اس مالک کے کتنی قدرتوں کا مالک ہے اور محبوب کو کتنی شان اور عظمتیں اس مالک نے جو ہے وہ عطا فرمائی ہوئی ہے. میں ہوں میرے سامنے ہے. وَأَنَا أُخْبِرُهُمْ عَنْ آيَاتِهِ میں اس کی نشانیاں بتلاتا جا رہا تھا. وَأَنَا أَنظُرُ إِلَيْهِ اور میں وہ دیکھ بھی رہا تھا. نہ ماننے والوں نے پھر بھی کہا کوئی جادو ہو گیا, لیکن جنہوں نے ماننا تھا وَأَمَّنَّا فَقَدْ أَصَابَ انہوں نے کہا نہیں یار گل یہی بات یہی ہے جو یہ کہہ رہے ہیں, بات یہی ہے, دروازے بھی یہی ہیں, روشن دان بھی, صفحے بھی اسی طرح کی ہیں, صفحے بھی ستون بھی اسی طرح کے ہیں جس طرح کے یہ بتا رہے ہیں. لیکن ماننے والے نہ مانے. رب کی گزرتے تھی, آپ نے سنا اکثر اب کہ نبی علیہ السلام, اب حدیث ہے پوری بخاری کی اور مسلم کی کہ نبی علیہ السلام تشریف لے جا رہے ہیں تو جناب کیا ہوا, آگے یہ دروازہ کھٹکایا جاتا ہے. دروازہ من انتا کون, انا جبریل, کہ میں جبریل ہوں. تو کیا اس کے بعد دروازہ کھلتا ہے؟ نہیں نا. وَمَن مَعَكَ نار کون تیرے ساتھ ہے؟ قال محمد صلی اللہ علیہ وسلم فَبِذَلِكَ أُمِرْتُ ہمیں یہی آکھا گیا سی, یہی کہا گیا تھا کہ جب تک محبوب نہ آئے دروازہ. میں آپ کو ایک بات آخر میں یہاں پہ بتلانا چاہتا ہوں, معراج ہم نے شروع نہیں کی, انشاءاللہ اگلے جمعے سے شروع کریں گے. تھوڑی عقائد کی یہ بات تھی. اب یہاں دیکھیں ان لوگوں کو جو نبی علیہ السلام کے اہل بیت, حضور کے صحابہ اور جو ہے اللہ والوں کی شان کو کم کرنا چاہتے ہیں. حاضرین گرامی اب دیکھیں, جبریل امین وہ ہے جو 1,24,000 کم و بیش انبیاء کا صحابی, بیت المعمور کا امام, جو ہے رسول الملائکہ ہے, ساری شانیں ہیں جبریل کی. اور جبریل وہ ہے جو روز آتا. پہلے جبریل کے لیے دروازے بند ہوتے تھے, کوئی نیا جبریل آ گیا, جبریل بھی وہی ہے, جبریل بھی بلانے والا بھی وہی ہے, جانے والا بھی. آج دروازے بند کیوں ہیں, پوچھا کیوں نہیں جا رہا. حاضرین گرامی بہت ساری باتیں ہیں. ایک بات یہ بھی ہے, کچھ چیزیں ہوتی ہیں عام اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں خاص. رب نے آسمانوں کے دروازے اور بھی بنائے ہوں گے, راستے اور بھی بنائے ہوئے ہیں, لیکن ایک ہی دروازہ رکھا تھا جو VIP دروازہ تھا, جو اسی دن کھلنے تھے جب یار نے تشریف لانے تھے, جب محبوب نے تشریف لے جانی تھی. یہ تھا وہ راستہ خاص. اور حاضرین گرامی پھر اگر بات یہی مان لیں تو ایک آپ یہ بھی آپ کے ذہن میں کوئی ڈال سکتا ہے کہ پھر بند کیا ہوتا, پھر یہاں محبوب نے کو بلایا جا رہا ہے دکھانے کے لیے, تو پھر راستے کھلے ہونے چاہیے. راستے جناب پہلے کھلے ہونے چاہیے, پر بند کیوں تھا؟ حاضرین گرامی بند اس لیے تھا کہ دنیا والوں عزتوں, عظمتوں, شانوں, مقاموں اور مرتبوں کے دروازے تمہیں پر اس وقت کھلو گے جب محمد عربی کے غلام بنو گے. بس مصطفیٰ برسا خیش کا دین ہم اوست. اقبال کہتا ہے دنیا والوں میں نے دنیا دیکھی ہے, بڑے شعر بھی کہے ہیں, پر رب کعبہ کی قسم ہے ایک بات تو میں بتا کے جا رہا ہوں کہ محمد عربی کے قدموں تک پہنچ جاؤ, دین سارا کا سارا حضور کے قدموں میں. حضور کی شان سے پیچھے ہٹ کر, مقام مصطفیٰ سے دور ہو کر, حضور کی عظمت سے دور ہو کر, حضور کی شان سے دور ہو کر, حاضرین گرامی نہ تم پر عزت کے دروازے کھلیں گے, نہ شہرت کے دروازے کھلیں گے, نہ جنت کے دروازے کھلیں گے, نہ تمہیں قبر میں کامیابی ملے گی, نہ حشر میں کامیابی ملے گی. یہاں یہ 3 سوالات ہیں نا, قبر کے 3 سوالات کہ من ربک ما دینک. حاضرین گرامی وہاں پوری حدیثیں ہیں جن میں سوال ہی ایک ہے, جن میں ہاں جی سوال ہی صرف ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل, فرمایا انہاں دے بارے کی کہندا سی. ہاں اسی پر. اور اگر تینوں کو اکٹھا والی حدیثیں ساری اکٹھی کر کے اور تینوں اکٹھے سوال کر لیں تو حاضرین گرامی پھر 2 سوالوں والے کو تو پاس کر دینا چاہیے نا. کیا 2 سوالوں کا جواب دینے والا پاس ہوگا؟
نانا ایک ہی فائنل سوال ہے، ایک ہی اس کا جواب ہے، اور اسی جواب کو پاس کرنے والا ہی پاس ہوگا جو کہے گا کہ قبر میں سرکار تشریف لائیں، میں قدموں پہ گروں فرشتے گھر اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں اے فرشتوں اب نہ اٹھوں گا پائے ناز سے، ارے مر کے تو پہنچاؤں یہاں اس دل ربا کے واسطے۔ جس نے ساری زندگی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں گزاری، حضور کی عظمت کو سمجھا ہے، حضور کی شان کو سمجھا ہے، حضور علیہ السلام کے مقام اور مرتبے کو سمجھا ہے۔ حاضرین گرامی، جس نے اپنے آپ کے دل کو قبلہ محبوب کی ذات کو بنایا ہے، رب کعبہ کی قسم ہے کامیاب وہی ہوگا۔ آج بھی حضور کے دروازے سے ہٹ کر کائنات میں تمہیں کہیں بھی خیرات نہیں ملے گی۔ رب نے ساری عظمتیں، شان، مقام، مرتبوں کے دروازے اسی پر کھولنے ہیں جو محمد عربی کا حقیقی غلام ہوگا۔ مصطفیٰ برسا خیش کے دینے ہما اس گروبہ نہ رسیدی ہما ابو لابیس۔ اقبال کہتا ہے اگر تو نے محبوب عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں تک نہ پہنچا تو سارا کچھ کر لے، پھر تو ابو لہب رہے گا، محمد عربی کا غلام نہیں بنے گا۔ حضور کا غلام بننے کے لیے کی محمد سے وفا تو انہیں تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں۔ حاضرین گرامی، عقل پرستوں کی بات نہ مانو، محمد عربی کے غلاموں کی بات مانو۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔